کوئٹہ میں شدید بارش ہو رہی ہے اس وقت ہمارے گھر کے سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں بہت زبردست بارش ہو رہی ہے آج پہلا روزہ بھی ہے اور اللہ کی رحمتیں بھی شروع ہو گئی ہے بارشیں دیکھ سکتے ہیں بارش ہو رہی ہے بہت تیز بارش زبردست بارش ہو رہی ہے ارے سنا اتر گیا گیٹ پاس گیٹ پاس